بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. سورة روم کی آیت نمبر 47 ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ رُسُلًا, آپ سے پہلے پیغمبر بھیجے ہم نے, إِلَى قَوْمِهِمْ اس قوم کی طرف, ان کی قوم کی طرف, فَجَاؤُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ, وہ پیغمبر واضح دلائل کے ساتھ آئے تھے. فانتقمنا من الذين اجرموا, تو جن لوگوں نے جرم کیا ہم نے ان سے انتقام لیا. وكان حقا علينا, اور یہ ہمارے ذمے تھا, نصر المؤمنين, مومنین کی مدد کرنا. اس وقت کے معاشی حالات, سیاسی حالات, یا کسی نوعیت کے حالات کو دیکھیں, ایجوکیشنل سیکٹر ہو یا اکانومیکل سیکٹر ہو یا کوئی ایسی چیز ہو, میں یہ سمجھتا ہوں اپنے بزرگان دین کی عبارات کو پڑھ کے, اور ابن کثیر ہے, مظہری ہے, جو بنیادی متولات ہیں, جو بنیادی تفاسیر ہیں, ان تفاسیر کو, اور جو فروعی تفاسیر ہیں ان کو, کچھ تفاسیر ایسی ہوتی جو تفاسیر بالآثار ہوتی ہیں, اور وہ تفاسیر ایسی ہوتی ہیں جو صرف احادیث سے تفسیر کرتی ہیں, ان کو تفسیر معصورہ کہتے ہیں. اور جیسے در منصور ہے, اور سیوطی رحمتہ اللہ علیہ کی تفاسیر جلالین ہے, یا اس طریقے سے دوسری, خیر جلالین تو تاویلات ہے, تو اسی طریقے سے دوسری تفاسیر جو تاویلات سے ہوتی ہیں. مفسرین کرام نے اس آیت کے متعلق جو بات فرمائی ہے اس کا میں خلاصہ بیان کرتا ہوں. ہر زمانے کے مسلمانوں کے حالات کا علاج اس آیت کے اندر ہے, انفرادی بھی اور اجتماعی بھی. یہاں پر اجتماعی ذکر ہے, جب اجتماعی حالات بہتر ہوتے ہیں تو اجتماعی حالات اسی وقت بہتر ہوتے ہیں جب انڈیویجل اچھا ہوتا ہے. ایسا تو نہیں ہے نا کہ ایک آدمی بالکل فقیر نٹھا نٹھیلا ہے اور قوم بڑی ترقی کر رہی ہے, ایسا نہیں ہوتا, عام طور پہ ایسا نہیں ہوتا. دیکھیں اس آیت میں اللہ نے کیا فرمایا, بات بالکل دور دور چار کی طرح واضح ہے. کیا ہے یعنی اس کا خلاصہ, یہ کہ ہر حال میں مومن فتح یاب ہوگا, ہر چیز میں مومن سب سے آگے ہوگا, ہر چیز کے اندر. یعنی اچھائی کی چیز, برائی کی چیز کی بات نہیں کر رہا, کہ ہر چیز کے اندر کامیابی مومن کی ہوگی, مسلمان کی ہوگی, سیاست ہو یا معیشت ہو, تعلیم ہو یا تجارت ہو, فتح مومن کی ہوگی, مسلمان کی ہوگی, اس کے علاوہ فتح نہیں ہو سکتی. یعنی مسلمان کے اوپر کسی دوسرے کا اقتدار نہیں آ سکتا. یہ آیت کا خلاصہ ہے, تمام تفاسیر اسی پہ متفق ہیں, صحابہ کرام اسی پہ متفق ہیں کہ مومن کبھی نیچے نہیں رہ سکتا. وقتی شکست ہوگی, وقتی شکست ہونے سے اشکال نہیں ہوتا, وقتی شکست ہو سکتی ہے, لیکن وہ شکست ہونے کی وجہ مسلمانوں کے اپنے اندر کمزوری ہوگی, اپنے اتحاد میں کمزوری ہوگی, اعمال میں کمزوری ہوگی. ابن ابی دنیا نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ مجاہدین کی ایک جماعت, تابعین عظام, بعض حضرات نے اس واقعے کو منسوب کیا سیدنا ابو بکر صدیق کی طرف, حالانکہ سیدنا ابو بکر صدیق کے زمانے کا یہ واقعہ نہیں ہے. مجاہدین کی ایک جماعت نے کہا کہ ہمیں فتح نہیں ہو رہی, تو مسلمانوں کے سالار نے لکھ کے بھیجا کہ تمہارے اندر کوئی کمی ہے جس کی وجہ سے تم فتح حاصل نہیں کر پا رہے, اور نیچے یہ آیت لکھ دی. اب اس آیت کو سمجھیں, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا, تم سے پہلے ایسے قصے ہوئے ہیں,
تم سے پہلے ایسے قومیں پستی کا شکار ہوئی ہیں جیسے آج ہم پیسوں کے لیے آئی ایم ایف کے سامنے ہاتھ پھیلا کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور اسی طریقے سے پیسوں کے لیے، تعلیم کے لیے اور تجارت کے لیے ہم دوسروں کے لیے کے سامنے جھولی پھیرا کے بیٹھے ہوئے ہیں، انفرادی بھی اجتماعی بھی، ہر بندہ پریشان. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ رُسُلًا، تم سے پہلے پیغمبر بھیجے تھے، قوموں میں یہی حالات تھے جیسے آج حالات ہیں. إِلَى قَوْمِهِمْ، ان کی قوموں کی طرف، جَاءُوهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ، وہ واضح دلائل کے ساتھ آئے تھے. جیسے ہمارے درمیان قرآن موجود ہے لیکن اس کے باوجود ہم نے قانون دوسری کتابوں کو بنایا ہوا ہے، ہمارے درمیان حدیث موجود ہے لیکن قانون ہمارے سامنے لارڈ مکالے ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال ہمارے سامنے موجود ہیں لیکن ہم اس کے باوجود انگریزوں کے دستور تعلیم کو فالو کر رہے ہیں، اس کے پیچھے چل رہے ہیں. فجاؤہم بالبینات، وہ واضح دلائل لے کر آئے، جس سے قرآن مجید واضح ہے، بنیاد ہے. دیکھیں جی، میں نہیں مانتا اس تعلیم کو. تو بیسک تعلیم ہم اپنے بچوں کو سب سے پہلے کیا دلاتے ہیں؟ ہمارا بچہ کنڈر جو میں جاتا ہے، ہمارا بچہ سب سے پہلے اسکول میں جاتا ہے، قاعدہ ناظرہ بعد میں پڑھتا ہے. ہم نے بھی قرآن کو سیکنڈری دیا، پرائمری قرآن مجید کو ہم نے نہیں رکھا. جب انگریز نے ریسرچ کی سن 1700 کے اندر ہندوستان میں آ کے کہ ان کو تباہ کرنے کا سب سے بنیادی طریقہ کیا ہے، ایک سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کی کتاب ہے نقش حیات، اس نقش حیات سے کتاب ماخوذ ہے. برطانوی سامراج، یعنی برطانوی حکومت نے سامراج، یہ خالص اردو میں حکومت کو کہتے ہیں، برطانوی سامراج نے ہمیں کیسے لوٹا، اور جمعیت الرشید والوں نے اس کی ڈاکومنٹری فلم بھی بنائی ہے بغیر تصویر کے، بغیر موسیقی کے، بڑی اس میں معلومات ہیں. اس زمانے کے ہندوستان کی، جب بر صغیر پاک و ہند اکٹھا تھا، تو اس میں انہوں نے ایک قانون وضع کیا کہ ہندوستان کے اندر 99% خواندگی تھی، یعنی ہر بچہ پڑھا لکھا تھا، ہر بچہ سمجھدار. یہاں خواندگی کو زیرو پر لے کر آئے. کس طریقے سے؟ کہ خواندگی کا معیار میٹرک ہے. چنانچہ انہوں نے جب ریسرچ کی تو یہاں پر سب لوگ قرآن پڑھتے ہیں، تو بیسک سے قرآن کو نکالا، بیسک میں انگریزی کو ڈالا، بیسک میں معاشیات کو ڈالا، بیسک میں ان دوسری چیزوں کو ڈالا. جب بیسک میں ان چیزوں کو ڈالا، قرآن بیسک میں ہے ہی نہیں، تو ہمارا بچہ کیا بنو گے؟ ڈاکٹر بنوں گا، کیا بنو گے؟ انجینئر بنوں گا. وہ یہ نہیں کہتا کہ میں ایک سچا انجینئر بنوں گا، میں ایک ایماندار ڈاکٹر بنوں گا، وہ یہ سوچتا بھی نہیں. بس وہ یہ کہتا ہے پیسے کس چیز سے کمائے جاتے ہیں. بچپن سے ماں باپ بھی یہی دماغ میں ڈالتے ہیں، اور جیسے بچہ لڑکپن میں داخل ہوتا ہے، وہ دیکھتے ہیں جس کے پاس پیسہ ہے اس کی بڑی عزت ہے، جس کے پاس پیسہ نہیں ہے اس کی کوئی عزت نہیں، اس کی کوئی ریسپیکٹ نہیں ہے. چنانچہ وجاؤہم بالبینات، واضح دلائل کے ساتھ، جیسے ہمارے پاس واضح چیز قرآن کی شکل میں، قرآن کی صورت میں. فانتقمنا من الذین اجرموا، یہ اس آیت کا خلاصہ اور حاصل ہے، خلاصہ اور حاصل کا پہلا حصہ. فانتقمنا من الذین اجرموا، ہم جو لوگ جرم کریں گے نا، ہم اس سے انتقام لیں گے. اب اللہ سے کوئی بچ سکتا ہے؟ نہیں بچ سکتا. جتنے جھوٹ بول لیں عدالت سے بچ جائے گا. فانتقمنا، ہم انتقام لیں گے. فانتقمنا، ہم نے انتقام لیا، یعنی آگے بھی ہم انتقام لیں گے. ہم نے ان لوگوں سے انتقام لیا، یعنی ہم نے ان کو پکڑا، ہم چھوڑیں گے نہیں. چنانچہ جو جرم کرنے والے ہیں، اللہ کہتے ہیں میں ان کو نہیں چھوڑوں گا. اس سے پہلا مرحلہ. دوسرا، دور دو چار کی دروازہ. وکان حقا علینا نصر المؤمنین، اور مومنین کی مدد ہمارے ذمے لازم تھی. مومن، چنانچہ مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ نے، اسی طریقے سے قاضی ثناء اللہ پانی پتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ رب العزت نے اپنے اوپر لازم کیا ہے جو حق پر ہوگا اس کی مدد کریں گے. جب مسلمان حق پر ہے تو اللہ کی مدد ضرور آتی ہے، مسلمان حق پہ جمع رہے اللہ کی مدد آتی ہے، لیکن مسلمان فتح کو پانے کے لیے حق کو چھوڑ دیتا ہے، اللہ اس کی مدد نہیں فرماتے. فتح کو پانے کے لیے صحابہ کرام نے اللہ کے نبی کے فیصلے کو چھوڑ دیا، اوپر سے نیچے اللہ نے فتح کو شکست میں بدلی. کفار بھاگ گئے تھے، کفار
سامنے کے کفار بھی بھاگے پیچھے کے کفار بھی بھاگے، یہ تو حضرت خالد ابن ولید گھوم کر آئے اور پھر حملہ کیا، ورنہ مسلمان فتح حاصل کر چکے تھے احد کے اندر، لیکن جہاں نافرمانی ہوئی، جہاں پر روایت سے ہٹ کے معاملہ کیا، اللہ رب العزت نے فتح کو شکست میں بدلی کر دیا. اسی طریقے سے مومن جس زمانے میں بھی اللہ کا فرما بردار رہے گا، جس زمانے میں اللہ کا فرما بردار رہے گا اس زمانے میں اس کو فتح حاصل ہوگی، چاہے کچھ بھی ہو جائے. بینکنگ سیکٹر تقریباً 1881 کے اندر یہودیوں نے پورا ایک سودی نظام بنا کے کھڑا کر دیا، اور ساری دنیا اسی کے مطابق چل رہی تھی، اور اس کے خلاف جو اسلامک بینکنگ فائنانس شروع ہوا ہے اس نے صرف 15-16 سالوں میں اس کو شکست دے دی. ابھی دنیا کہہ رہی ہے کہ ہمیں اسلامک فائنانس کے اوپر لے کر آؤ، یعنی میں غلط کہہ گیا، 1781 سے، یعنی 200 سال جس سیکٹر نے حکومت کی، 240 سال 220 سال حکومت کی، صرف 16 سال میں اس کو شکست دے دی. کیسی دے دی بھی؟ کیسے؟ ایک نظام اللہ نے ہمیں سمجھایا ہے، سکھایا ہے، اس نظام کے تحت انسان دنیا میں، ایسا نہیں کہ پوری دنیا میں اپلائی ہو چکا ہے، لیکن یہ معاملہ ہے کہ مومن جب ڈٹ کے رہتا ہے تو مدد اللہ کی آتی ہے. مومن جب ڈٹ کے رہتا ہے، ابھی دیکھیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے وجود کے ساتھ 1444 سال گزر چکے ہیں، 1443 گزر کے 44واں شروع ہے، یہ 1444 سالوں کے اندر 900 برس حکومت مسلمانوں کی رہی، اکثر خطے زمین پر 900 برس تک حکومت مسلمانوں کی رہی، اور مسلمانوں نے اس پہ راج کیا، مسلمانوں نے اس پہ حکومت، ابھی مسلمانوں کی حکومت نہیں ہے تو الگ بات ہے، لیکن اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کے دنیا کے اکثر حصے پر حکومت مسلمانوں کی رہی، اسپین سے لے کے مالدیب تک، اور عراق سے لے کے مکہ اور مدینہ تک، شام تک، ان سب علاقوں پہ مسلمانوں کی حکمرانی تھی. ہندوستان، پاکستان، افغانستان، ایران، غزنی، اور اس سے آگے عرب کی 12 ریاستیں، اور اس سے آگے امریکہ تو دریافت بعد میں ہوا، تو اس سارے خطے زمین پر حکومت مسلمانوں کی تھی. درمیان میں تھوڑے سے حصے کے اوپر رنجیت سنگھ کی حکمرانی آئی، چند سالوں کے لیے، 30-40 سالوں کے لیے جو چند ایک دوسری قومیں آئیں، ورنہ اصل حکومت مسلمانوں کی رہی. تو مسلمان آج بھی اپنے قانون کو پکڑ لیں، مسلمان آج بھی اپنے دستور کو پکڑ لیں، دوسروں کے سامنے جھولی نہ پھیلائیں، تو اللہ حکومت مسلمانوں کو دیں گے، معیشت مسلمانوں کو دیں گے، ایجوکیشن مسلمانوں کو دیں گے. آپ دیکھیں جب مسلمانوں کے خلاف تاتاریوں کی یلغار ہوئی ہے، تو ان کا جو معاملہ تھا وہ یہ تھا کہ 2 مہینے تک دریائے دجلہ اور فرات سیاہی سے کالے رہے، یعنی اتنی کتابیں تھیں، علمی ذخیرہ اتنا تھا. الفنون کے نام سے ایک کتاب تھی جو 800 جلدوں پر تھی، 800 جلدوں پر لکھی ہوئی کتاب الفنون کے نام سے، یعنی اتنی بڑی بڑی اور اہم کتابیں انہوں نے سمندر برد کی، لیکن آج بھی اس علم کے ہزاروں نمونے باقی ہیں، اتنے ظلم کرنے کے بعد کہ اس کے پیچھے مسلمانوں کی محنت ہے. آج بھی مسلمان حکومتیں، آج بھی مسلمان تعلیمی نظام، آج بھی مسلمان کا گھر اگر صحیح نہج میں اسلامی روایات کو چلے تو کیا ہے، وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ، مومن کی مدد کرنا اللہ اپنے ذمے لے لیتے ہیں. یہ ایک لفظ استعمال ہوتا ہے استحسانن، مطلب یہ ہے کہ اللہ کا اپنے کرم کی وجہ سے، ورنہ اللہ کے اوپر کوئی لازم نہیں ہے. یہاں جو ترجمہ کیا وَكَانَ حَقًّا، ہمارے ذمے ہے نصر المؤمنین، مومنین کی مدد کرنا، اس کا مطلب ہے استحسانن، یعنی اللہ کرم کرتے ہوئے مومن کی مدد کرتے ہیں، ورنہ اللہ کے ذمے کوئی فرض اور واجب نہیں ہے، لیکن دستور یہ بنایا ہوا ہے کہ جو شخص مومن بنے گا، جو شخص متقی بنے گا، یعنی جو شخص مومن کا مطلب متقی کا مطلب سچا مسلمان، تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد ضرور بالضرور کریں گے. یعنی جیسے فرض انسان کے ذمے ہے کرنا ہی کرنا ہے، ایسے اللہ اس کی مدد کرتے ہی کرتے ہیں، ہاں شرط ہے کہ وہ سچا مسلمان رہے. ہاں جہاں وہ مجرم بنے گا تو پھر اللہ نے فانتقمنا من الذین اجرموا، چنانچہ اگر مومن سچا ہے، اگر مومن کھرا ہے، یعنی اگر آپ ایماندار ہیں،
تو آپ کو شرمندگی کے، ہاں کوئی لوگ آپ کو نیچا دکھانے کے لیے غلط کریں گے لیکن وقتی طور پر تکلیف ہوگی، حقیقت میں آپ کو کبھی شکست نہیں ہوگی، شرط ہے کہ آپ سچے مومن رہیں، سچے مسلمان رہیں. اللہ مجھے بھی ایسا بننے کی توفیق دے، اللہ آپ کو بھی، اللہ ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.